السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر مقدم ہے آپ کا فدہ نامے میں۔ دوستو، گزشتہ دنوں ہم نے حضور محدث اعظم بہار حضرت علامہ احسان علی رضوی علیہ رحمۃ رضوان کا ذکر خیر کیے تھے۔ آج محدث اعظم بہار علیہ رحمۃ رضوان کے شہزادے مولانا فیضان علی رضوی علیہ رحمۃ رضوان کا ذکر خیر آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ اس امید کے ساتھ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں، فدا نامہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد احسان علی رضوی محدث اعظم بہار علیہ رحمۃ رضوان کے صاحبزادے مولانا محمد فیضان علی رضوی علیہ رحمۃ رضوان کی ولادت 15 فروری 1948 کو موضع فیض پور میں ہوئی۔ والد ماجد ان دنوں دارالعلوم مظہر اسلام بریلی شریف میں درس و تدریس کی ذمہ داری نبھا رہے تھے اور بریلی ہی میں مقیم تھے۔ محمد فیضان علی رضوی نام رکھا گیا اور ابو الحسان کنیت قرار پائی۔ مولانا فیضان علی رضوی علیہ رحمۃ رضوان نے ابتدا سے لے کر انتہا تک تمام علوم و فنون دارالعلوم مظہر اسلام بریلی شریف کے اساتذہ سے حاصل کیے۔ سن شعور کو پہنچتے ہی والد ماجد نے فیض پور سے بریلی شریف بلا لیا اور یہیں رہ کر والد ماجد کی سرپرستی و نگرانی میں مکمل درس نظامی کی تعلیم حاصل کی۔ 1968 بمطابق 1388 ہجری میں علماء و مشائخ کی موجودگی میں دارالعلوم مظہر اسلام بریلی شریف میں دستار فضیلت و سند سے نوازے گئے۔ آپ نے عربی، فارسی اور اردو کی تعلیم اولا سے اعلیٰ درجے تک ایک ہی جگہ حاصل کی، اس لیے دارالعلوم کے تمام اساتذہ آپ کے استاد ہیں۔ تاجدار اہل سنت حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان محدث اعظم بہار علامہ احسان علی رضوی فیض پوری، بحر العلوم مفتی سید محمد افضل حسین منگیر علیہ رحمۃ رضوان، علامہ مفتی محمد جہانگیر خان رضوی فتح پوری، شیخ الحدیث مفتی سید محمد عارف رضوی نانپاروی اور مولانا غلام مصطفیٰ اشرفی پورنوی آپ کے قابل قدر اساتذہ کرام ہیں۔ علامہ فیضان علی رضوی علیہ رحمۃ رضوان کے والد ماجد نے حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان کے دست حق پرست پر 30 ستمبر 1976 کو داخل سلسلے عالیہ رضوی قادریہ کرا دیا تھا۔ اس کے بعد حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان نے آپ کو تمام سلاسل کی اجازت و خلافت عطا فرمائی اور اوراد، وظائف اور اعمال کی اجازت بھی مرحمت فرمائی، اور والد ماجد نے بھی تمام سلاسل کی اجازت مرحمت فرمائی۔ آپ نے دارالعلوم مظہر اسلام سے فراغت کے بعد درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا۔ اپنے علاقے کے اضلاع مظفر پور اور سیتامڑھی کے متعدد مدارس میں درس دینا شروع فرمایا، ساتھ ہی بیت و ارشاد میں بھی مصروف ہو گئے۔ چھوٹے بڑے اجلاس، میلاد و فاتحہ کی تقریبات میں آپ نے مواضیع حسنہ کا سلسلہ شروع فرمایا۔ یہ سلسلہ اتنا دراز ہوا کہ آپ کی بہت مصروفیت بڑھ گئی۔ بہار کے مختلف علاقوں میں آپ کی بڑی تعداد میں مریدین موجود ہیں۔ والد ماجد نے بیت و ارادت کی طرف قطعاً رجحان نہ رکھا تھا، مگر فرزند ارجمن نے بیت و ارادت سے اپنے والد اور شیخ کے سلسلے کو کافی فروغ دیا۔ 2015 بمطابق 1437 ہجری میں حج و زیارت کا شرف بھی حاصل فرمایا۔ آپ کے خلفائے کرام میں مفتی حسان علی احسانی، سجادہ نشین آستانہ محدث اعظم بہار فیض پور، مولانا داؤد رضا احسانی نیپال، مولانا محمد اسلم رضوی فتح آباد، مولانا نظر الاسلام رضوی پورنوی، مولانا محمد مشتاق رضوی، مولانا حیات الرحمن رضوی شکری، مولانا اظہر القادری پھکریرا شریف، مولانا مرغوب رضا قادری پھکریرا شریف، مولانا حشمت علی رضوی باڑاوی، مولانا محمد عباس رضوی باڑاوی قابل ذکر اسماء کرام ہیں۔ آپ کا عقد نکاح اپنے خاندان ہی میں ہوا۔ آپ کو 5 بیٹے اور بیٹیاں بھی۔ بیٹوں کے نام کچھ یوں ہیں: محمد عرفان علی احسانی، مفتی احسان علی احسانی، محمد ریحان علی احسانی، محمد ذیشان علی احسانی، محمد نعمان علی احسانی، اور بیٹیاں بھی۔ مولانا فیضان رضا رضوی علیہ رحمۃ رضوان کی طبیعت اوالے دسمبر ہی میں علیل ہو گئی اور 16 دسمبر 2016 بمطابق 16 ربیع الاول 1437 ہجری کو بعد نماز جمعہ مختصر سے علالت میں انتقال فرما گئے اور اپنے والد ماجد کے پہلو میں دفن کیے گئے۔ ہماری دعا ہے کہ رب کریم آپ کے قبر انور میں رحمت انوار کی بارشیں نازل فرمائیں اور آپ کے توسل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیں۔ حضور محدث اعظم بہار علیہ رحمۃ رضوان کے نام سے مدرسہ احسانیہ کا قیام عمل میں آ چکا ہے، جس کی تفصیلات ہم ڈسکرپشن میں دے رہے ہیں، اور اگر آپ اس کی تعمیر و ترقی میں حصہ لینا چاہیں تو حصہ لے کر اندلہ معذور ہوں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔